آمد بدلے 10,000 حق مال روبرو ان باہوں کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شرح کے مطابق آپ نے اس کو قبول کیا ہے؟ عبد السمیع والد رشید عمل بدلے 10,000 حق مال روبرو ان باہوں کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شرح کے مطابق آپ نے اس کو قبول کیا ہے؟ قبول. عبد السمیع والد رشید عمل بدلے 10,000 حق مال روبرو ان گواہوں کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شرح کے مطابق آپ نے اس کو قبول کیا ہے؟ قبول. روبرو ان گواہوں کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شرح کے مطابق آپ نے اس کو قبول کیا ہے؟ والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سيدا سير علي دكتور سيد علي حسن موجل حق ما 10,000 روپے اور غیر موجل 50,000 روپے روبرو 50,00,000 روپیہ روبرو ان گواہوں کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شرح کے مطابق آپ اس کو قبول کیا ہے؟ قبول کیا. سیدہ سیر علی دکتر سید علی حسن موجل حق مال 10,000 روپے اور غیر موجل 50,00,000 روپے روبرو ان گواہوں کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شرح کے مطابق آپ نے اس کو قبول کیا ہے؟ قبول کیا. سجدہ سیر علی دکتر سید علی حسن علی الحمدنا بدون استعین و نستعین